शख्स अपनी बीवी की कब्र पर 5 सालों तक रोता रहा। 5 साल तक अपनी बीवी के गम में आंसू बहाता रहा। उसके बाद एक दिन उसकी बीवी की कब्र में कुछ ऐसा हुआ जिसको देखकर शोहर के भी होश उड़ गए। और यही नहीं, इसके बारे में जानकर प्यारे दोस्तों आप भी हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसलिए आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खास है। आप इस वीडियो को स्किप किए बिना आखिर तक जरूर देखें और अपने कुछ दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें ताकि ये वीडियो दूसरे लोगों तक भी पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, बनी इसराइल में एक शख्स था जिसकी बीवी बड़ी हसीनो जमील थी, हुस्न की मलिका थी। उसको अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े ही हुस्न से नवाजा था और यह शख्स अपनी बीवी से बहुत ज्यादा मोहब्बत किया करता था। ये अपनी बीवी के नाम पर मर मिटने को तैयार था, लेकिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि एक दिन उसकी बीवी का अचानक से इंतकाल हो गया। उसकी बीवी इस दुनिया फानी से चल बसी। जब उस शख्स की बीवी का इंतकाल हुआ तो इस बात का उसको बहुत ही गहरा सदमा पहुंचा। उसका रो रो कर बुरा हाल हो गया। और यही नहीं, फिर यह शख्स काफी अरसे तक अपनी बीवी की कब्र पर बैठकर रोता रहा, खून के आंसू बहाता रहा। ऐसे करते करते 5 साल का वक्त गुजर गया, लेकिन यह शख्स अपनी बीवी के गम में उसकी कब्र पर बैठकर ऐसे ही रोता रहा, वहीं पर जागता और फिर उसी कब्र के ऊपर ही लेट जाता। इस तरह से उसने कब्रिस्तान में 5 साल का वक्त बिता दिया, लेकिन यह अपनी बीवी की जुदाई का सदमा बर्दाश्त न कर सका। प्यारे दोस्तों, एक दिन यह शख्स अपनी बीवी की कब्र पर बैठा हुआ रो रहा था। कितने में जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का उधर से गुजर हुआ। आपने देखा कि एक शख्स कब्र पर बैठकर बेतहाशा रो रहा है, जारो कतार रो रहा है। यह देखकर आप उस शख्स के करीब गए और जाकर पूछा, मियां क्यों रो रहे हो? आप जिस कब्र पर बैठकर रो रहे हैं यह कब्र किसकी है? तो यह सुनकर वो शख्स कहने लगा, हजरत मैं अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत किया करता था। मैं अपनी बीवी को दिलो जान से चाहता था, लेकिन एक दिन मेरी बीवी का अचानक से इंतकाल हो गया और वो यहां पर आ गई। मैं जिस कब्र पर बैठकर रो रहा हूं यह मेरी बीवी की कब्र है। अल्लाह के नबी, मेरी बीवी के इंतकाल ने मुझे चकनाचूर कर दिया है। मुझे इस बात का इतना गहरा सदमा पहुंचा कि मैं इसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूं। मैं अब हर वक्त अल्लाह से मौत मांगता हूं, अल्लाह से दुआ करता हूं कि या अल्लाह मुझे भी मौत दे दे ताकि मैं जल्दी से अपनी बीवी के पास चला जाऊं। लेकिन अल्लाह मुझे मौत भी अता नहीं कर रहा। अरसा गुजर गया है मुझे मेरी बीवी की इस कब्र पर बैठकर रोते हुए, लेकिन अल्लाह मेरी फरियाद को नहीं सुन रहा। प्यारे दोस्तों, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब उस शख्स की ये कैफियत देखी, जब उसकी ये हालत देखी, तो आपने फरमाया, ए शख्स रो मत, मैं अल्लाह की दी हुई अता से, अल्लाह की मदद से तेरी इस बीवी को फिर से जिंदा कर देता हूं, लेकिन आज के बाद तुझे रोना नहीं है। यह सुनकर वो शख्स बहुत खुश हो गया। उसके बाद जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा मुबारक उस कब्र पर मारा। उस कब्र में सोने वाले को आवाज लगाई कि एक कब्र में सोने वाले अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। आप अलैहिस्सलाम का इतना कहना था कि वो कब्र एकदम फट पड़ी। उस कब्र के अंदर से एक हबशी गुलाम बाहर निकला। उसकी शर्मगाह को कीड़े खा रहे थे। वो हबशी जैसे ही कब्र से बाहर निकला और जैसे ही उसने जनाब ईसा अलैहिस्सलाम को देखा तो उसने सबसे पहले आपका कलिमा पढ़ा। वो पुकार उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। वो हबशी इस तरह से आपका कलमा पढ़ता हुआ कब्र से उठ गया। देखकर जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा, ए हबशी ये बता तेरे मुंह से ये आग बाहर क्यों निकल रही है? तो वो कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, मैं इसी मुंह से, इसी जबान से इस दुनिया में लोगों को गालियां दिया करता था। आज मेरी इसी जबान को आग ने अपनी लपेट में ले लिया है। आज मेरी इसी जबान को आग खा रही है और आज मेरी जिस शर्मगाह को कीड़े खा रहे हैं, इसी शर्मगाह से मैं दुनिया में जिना किया करता था, लोगों की बहन बेटियों की इज्जत लूटा करता था। उस हबशी को देखकर वो शख्स कहने लगा, हजरत ये मेरी बीवी की कब्र नहीं, ये कब्र तो इस हबशी की है। मेरी बीवी की कब्र तो इसके साथ वाली है। यह सुनकर जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने फिर फरमाया, ए हबशी अल्लाह के हुक्म से तो अपनी कब्र में फिर से चला जा। फिर वो हबशी एक बार फिर से अपनी कब्र के अंदर चला गया। प्यारे दोस्तों, फिर जनाब ईसा अलैहिस्सलाम एक दूसरी कब्र पर गए, अपनी तवज्जो डाली, अपना असा मुबारक उस कब्र पर लगाया। फिर आपने कहा, एक कब्र में सोने वाले अल्लाह के हुक्म से उठ जा।
آپ کا صرف اتنا کہنا تھا کہ اچانک سے وہ قبر بھی پھٹ پڑی اور اس میں ایک عورت اپنے بالوں کو جھاڑتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس عورت نے جناب عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر کلمہ نہیں پڑھا۔ اس عورت کو دیکھتے ہی وہ شخص خوشی سے جھوم اٹھا اور کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، یہی میری بیوی ہے، یہی وہ عورت ہے جس سے میں دل و جان سے محبت کرتا ہوں، جس سے میں بہت زیادہ پیار کرتا ہوں۔ اسی عورت کی جدائی نے مجھے چکنا چور کر دیا ہے۔ یہ سن کر جناب عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، جا اپنی بیوی کو لے کر چلا جا۔ وہ شخص دکھ درد کا مارا ہوا رو رو کر تھکا ہوا تھا۔ کافی عرصے سے اس نے سکون کی نیند نہیں لی تھی، اس لیے اب اس پر نیند کا غلبہ طاری ہو گیا۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا، بیگم، کیوں نہ میں تھوڑی دیر تیری باہوں میں اپنا سر رکھ کر سو جاتا ہوں، ذرا آرام کر لیتا ہوں۔ بیوی نے کہا، ٹھیک ہے، آپ سو جائیے۔ پھر وہ شخص اپنی بیوی کی گود میں اپنا سر رکھ کر سکون کی نیند سو گیا۔ اب اسی راستے سے ایک شہزادہ اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر کہیں جا رہا تھا۔ وہ شہزادہ بھی بڑا ہی حسین و جمیل تھا۔ اللہ نے بڑے ہی حسن سے اس کو نواز رکھا تھا۔ جب اس شخص کی بیوی کی نظر اس شہزادے پر پڑی تو شہزادے پر وہ فدا ہو گئی۔ شہزادے نے بھی اس عورت کو دیکھا تو اسے بھی وہ عورت پسند آ گئی۔ پھر اشارے ہی اشارے میں دونوں کی باتیں ہوئی۔ اس کے بعد اس عورت نے اپنے شوہر کا سر اپنی گود سے اٹھا کر نیچے رکھ دیا اور خود اٹھ کر اس شہزادے کے پاس چلی گئی اور کہنے لگی کہ میری خواہش ہے کہ میں آپ کے ساتھ چلی جاؤں، اب میں آپ کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں۔ یہ سن کر وہ شہزادہ بھی بڑا خوش ہوا۔ اس نے فوراً ہی اسے اپنے گھوڑے پر بٹھا لیا اور پھر اسے اپنے گھر لے گیا۔ ادھر پیچھے سے جب اس کے شوہر کی آنکھ کھلی تو اسے اپنی بیوی وہاں پر کدھر بھی نظر نہیں آئی۔ یہ دیکھ وہ پریشان ہو گیا اور سوچنے لگا کہ میری محبت کہاں گئی، میری بیوی کو کون لے گیا۔ ایک بار پھر سے وہ شخص پریشانی کی دلدل میں پھنسنے لگا۔ خیر، اس کے بعد وہ شخص اپنی بیوی کے پیروں کے نشاناتوں کو پکڑتا ہوا اس تک پہنچ گیا۔ وہاں جا کر اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی تو ایک شہزادے کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ یہ دیکھ کر شوہر کہنے لگا، یہ تو میری بیوی ہے، یہ یہاں پر کیسے آ گئی؟ یہ سن کر شہزادے نے کہا، اے شخص، کون یہ تیری بیوی؟ یہ تو میری لونڈی ہے۔ یہ سن کر شوہر نے کہا کہ نہیں، یہ تو میری ہی بیوی ہے۔ پھر شہزادے نے اس عورت کی طرف اشارہ کیا اور کہنے لگا، اے عورت، تو ہی بتا کہ تو کون ہے، اس کی بیوی ہے یا پھر میری لونڈی ہے؟ تو وہ عورت کہنے لگی کہ یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے، میں تو اس کو جانتی تک نہیں ہوں، میں تو آپ کی لونڈی ہوں۔ اب تینوں میں اس بات کو لے کر تکرار چل ہی رہا تھا۔ اتنے میں ایک بار پھر سے جناب عیسیٰ علیہ السلام کا ادھر سے گزر ہوا۔ آپ کو دیکھتے ہی وہ شوہر کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، آپ نے ہی تو میری اس بیوی کو زندہ کیا تھا، اب آپ ہی بتائیں کہ کیا یہ میری بیوی نہیں ہے؟ تو یہ سن کر عیسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے، ہاں، یہ تو تیری ہی بیوی ہے۔ پھر جناب عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، میں پھر سے پوچھ رہا ہوں، کیا تو اس شخص کی بیوی نہیں ہے یا تو اس شہزادے کی لونڈی ہے؟ تو اس پر وہ عورت کہنے لگی کہ میں اس شخص کی بیوی نہیں ہوں، میں تو اس شہزادے کی لونڈی ہوں۔ جیسے ہی اس عورت نے ایسا کہا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فوراً ہی دعا کی، اے مالک، جس طرح سے تو نے اسے زندہ کیا تھا اسی طرح سے پھر سے اسے مٹی میں ملا دے۔ پیارے دوستو، اللہ کے حکم سے وہ عورت ایک بار پھر سے مر گئی۔ اس کے مرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کو دیکھنا ہو کہ ایک شخص کفر کی حالت میں مرا، گنہگار بن کر مرا، لیکن کل قیامت کے دن جس کو مومن بنا کر اٹھایا جائے گا، جس کو کلمہ پڑھتا ہوا اٹھایا جائے گا، وہ اس حبشی کو دیکھ لے۔ وہ حبشی کفر کی حالت میں مرا تھا، لیکن جب وہ اٹھا تو کلمہ پڑھتا ہوا اٹھا تھا۔ اور جیسے ہی ایسا شخص دیکھنا ہو جو کلمہ پڑھتا ہوا مرا ہو لیکن کل قیامت کے دن کفر کی حالت میں کھڑا کیا جائے گا، وہ اس عورت کو دیکھ لے۔ یہ کلمہ پڑھتے ہوئے مری تھی لیکن اٹھی تو کفر کی حالت میں اٹھی۔ اس کے بعد جناب عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس شخص کے کندھے پر رکھا اور فرمانے لگے، اے شخص، تو نے اتنا عشق میرے کریم رب کا کیا ہوتا، اس عورت کی جگہ پر اپنے اللہ سے پیار کیا ہوتا، سالوں سال گزر گئے تجھے اس کی قبر پر روتے ہوئے، تو نے اس کے لیے اپنا سب کچھ برباد کر دیا۔ کاش یہی عشق تو اپنے رب سے کر لیتا تو تجھے حسینوں کا حسین مل جاتا اور عشق کا بادشاہ مل جاتا اور پھر تجھے ان جیسی عورتوں کی ضرورت نہ پڑتی۔
اے شخص دنیا سے یاری لگاؤ گے تو یاد رکھنا یہ دنیا بے وفا ہے، کبھی بھی بے وفا لوگوں سے یاری مت لگانا، کبھی بھی بے وفا لوگوں سے دوستی مت کرنا، بے وفا سے یاری تمہیں ہلاک کر دے گی۔ اگر دوستی ہی لگانی ہے تو اپنے کریم رب سے لگا، وہ تمہیں دونوں جہاں میں کامیاب کر دے گا۔